ما بشي بدي أسأل إنتو سوي يا خناو سادي كر حميد الله ورفتي أستاذ طبلا نواز نصيب الله دلو عبد الحميد بجي ہے عبد الوحيد اور بجگو اور تم بھی موجود ہیں آج ہی سون شاعر اقبال محبوب مشي پروگرام ہے تاریخ ہے 24 ستمبر سن 2023 خاص فرمائش سوئی آج شاعر اقبال محبوب غلام علی صاحب بنزر جانی آج ہی سونو اے اور نصر اللہ خان حسن جان اکلام ایک خاص فرمائش ہے خولواش میر جامیر خان مری بشیر فراد چھلاری میر رامر خان خانی انمور اور علی مردان مری مردان محمد بش خان بازا خانی انمور اور سمیار فرمائش میں چھوٹے بھائی خلیل لوٹ مرشد اسمیل لوٹ اور خاص کر انور خان مری ہے زندگی حکیم محمد سعودی آر قربان فتح سی فات بزی ارباب کو دیکھتا